علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے ناظرین، آج کے اس ویڈیو کے اندر جو میں وظیفہ آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، یہ وظیفہ بڑا ہی لاجواب اور بڑا ہی شاندار ہے ان افراد کے لیے جن کو کالی کھانسی ہو گئی ہے۔ جی ہاں، جن افراد کو کالی کھانسی ہو گئی ہے اور کافی علاج و معالجے کے بعد ان کو صحت نہیں مل پا رہی ہے، شفا نہیں ہو پا رہی ہے، تو جو میں عمل آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں، اس عمل کو اپنائیں، انشاءاللہ تعالی کالی کھانسی کا جڑ سے صفایا ہو جائے گا اور آپ بالکل صحت یاب ہو جائیں گے۔ آئیے چلتے ہیں عمل کی طرف اور جانتے ہیں کہ وہ پیارا عمل کیا ہے۔ عمل یہ ہے سورہ صدر، یعنی کہ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلی ربک فرغب۔ اس پوری صورت کو جو کہ 30ویں پارے میں ہے، آپ 7 دن تک 141 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلائیں اور اسی کو لکھ کر تعویذ بنا کر گلے میں ڈالیں۔ انشاءاللہ تعالی 7 دن کے اندر اندر مکمل شفا یابی نصیب ہو جائے گی، مکمل صحت یابی مل جائے گی اور کالی کھانسی کا جڑ سے صفایا ہو جائے گا اگر اللہ نے چاہا تو۔ پورے یقین اور اعتقاد سے کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو شفا یقینی حاصل ہوگی۔ تو ہمارا یہ تھا آج کا عمل جو ہم نے آپ کی خدمت میں ذکر کیا۔ ایسے ہی نئے نئے وظائف کے لیے اور نئے نئے طبی نسخہ جات اور نئے نئے عملیات کے لیے آپ ہمارے چینل روحانی تھیریپی کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور ہماری اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کر دیجئے۔ تو چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات کریں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک ہمیں اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔